अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब आए दिन यू टर्न लेते रहते हैं। आज एक और बड़ा ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ जितने भी मुकदमात करने हैं कर लो, मैं डील नहीं करूंगा। हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि अभी रिसेंटली खान साहब ने कितने यू टर्न लिए हैं और वो एक बात पर टिक क्यों नहीं रहे? खान साहब के यू टर्न गिनती के तो है नहीं। सच्ची बात यह है कि कितने लिए हैं, लेकिन डेली बेसिस पर जो भी बयान आ रहा होता है वो एक यू टर्न होता है। उसमें किसी न किसी मामले का, यानी कोई साल 2 साल भी नहीं गुजारते, कोई 6 महीने भी नहीं गुजारते, कोई महीना भी नहीं गुजारते, कोई 2 हफ्ते भी नहीं गुजारते, दूसरे दिन ही, तीसरे दिन ही या शाम को ही फिर उससे मुकर जाते हैं जो वो ऐलान कर चुके होते हैं। वो शायद कैफियतों का नाम है इमरान खान। सच्ची बात यह है, सुबह को क्या बात की है उन्होंने, ये दोपहर को उनसे भूल जाता है या जानबूझ कर लेता है। और वो खुद भी कहता है कि भाई यू टर्न लेना तो ये कामयाबी की अलामत है और यू टर्न अजीम लोग लेते हैं, ये खुद खान साहब कहते हैं। यानी यू टर्न को क्या कहते हैं दूसरे ज़ुबान में? अपनी बात से मुकर जाना, यानी झूठ बोला ना पहले, तो ये झूठा हुआ ना। तो ये झूठ बोलने को ये कहते हैं कि ये अजीम लोग झूठ बोलते हैं और झूठ बोलना कामयाबी की अलामत है। ये खुद खान साहब कह रहे हैं, आपके लीडर। अच्छा, दूसरी बात ये कि अभी रिसेंटली इन्होंने कहा, मीडिया से टॉक की है, मीडिया गवाह है, सारी मीडिया में रिपोर्ट हुआ और उसकी किसी ने तरदीद भी नहीं की। पीटीआई वालों ने, न इमरान खान ने तरदीद की न किसी और ने। ये 4-5 दिन पहले कहा था, हफ्ता पहले, कि फ़ौज से मुज़ाकरात करना चाहते हैं हम और फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे मुज़ाकरात के लिए हमारे साथ। हम भी अपने नुमाइंदे मुकर्रर करते हैं मुज़ाकरात के लिए। फिर दूसरे दिन अब क्या कह रहा है? आज क्या कहा है? आज कह रहा है जितने मुकदमात करने हैं कर लो, मैंने कोई डील नहीं की करनी। तो भाई आप ये मुज़ाकरात किस चीज़ के करना चाह रहे थे? ये 4-5 दिन पहले, हफ्ता पहले आप मुज़ाकरात डील के लिए करना चाह रहे थे ना। और दूसरा एक ये यू टर्न बड़ा, एक और यू टर्न ऐलान किया कि महमूद खान अचकज़ई को हमने मुज़ाकरात के लिए, फ़ौज से मुज़ाकरात के लिए नुमाइंदा मुकर्रर किया है। ये पीटीआई ने अलल ऐलान कहा, बानी चेयरमैन पीटीआई ने भी कहा और पीटीआई के और रहनुमाओं ने, असद के सर, बाकी सारे लोगों ने कहा कि महमूद खान अचकज़ई हमारे नुमाइंदे होंगे फ़ौज से मुज़ाकरात के लिए। तो हुकूमत को दिल से बात लग नहीं रही थी, ख्वाजा आसिफ और बाकी लोगों को। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भाई मैं महमूद खान अचकज़ई से पूछूंगा कि क्या वो वाकई ही इमरान खान का नुमाइंदा बन के फ़ौज से मुज़ाकरात करेगा, क्या वो वाकई ही इमरान खान पर इतना ट्रस्ट करते हैं, क्या महमूद खान अचकज़ई जो मामला तय करके आएंगे तो बानी चेयरमैन पीटीआई उसको तस्लीम करेंगे उनकी बातों को। क्योंकि माजी में ये हमने देखा है कि जो टीम इमरान खान मुज़ाकरात के लिए नून लीग के साथ या किसी के साथ जो हुकूमत हो या अपोजिशन, उनके साथ जो टीम मुकर्रर करते थे उसमें शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और ये इस तरह के लोग होते थे। लेकिन वो मामला जब तक तय करके आते थे तो खान साहब को ब्रीफिंग देते थे कि भाई ये मामला आपकी हिदायत पर हमने तय किए हैं। तो खान साहब कहते थे कि ये मैंने कब कहा था, ये आपको किसने हक दिया, किसने कहा कि ये मामला तय करके आए? वो कहते थे खान साहब आपने तो कहा था, ये इजाज़त दी थी। फिर वो भूल जाता है, मुकर जाता है। तो महमूद खान अचकज़ई से ख्वाजा आसिफ ने फिर मुलाकात की पार्लियामेंट में, सही पूछा पूछा उनसे कि क्या आप खान साहब के नुमाइंदे बनेंगे मुज़ाकरात के लिए? तो महमूद खान अचकज़ई ने कहा नहीं जी, मैं मुज़ाकरात में नहीं आऊँगा, सही खान साहब का मैं नुमाइंदा नहीं बनूँगा। जब महमूद खान अचकज़ई ने इनकार किया तो दूसरे ही दिन सहाफ़ियों ने फिर खान साहब से पूछा, क्योंकि समाअत तो तकरीबन रोज़ होती है जेल में, बिल्कुल। तो दूसरे ही दिन सहाफ़ियों को उधर एक्सेस है। दूसरे ही दिन खान साहब से पूछा सहाफ़ियों ने कि खान साहब वो महमूद खान अचकज़ई ने तो ये कहा है कि भाई मैं नुमाइंदा नहीं हूँ, नहीं बनूँगा इमरान खान का फ़ौज के साथ मुज़ाकरात के लिए। तो खान साहब ने क्या कहा? बोला नहीं, महमूद खान अचकज़ई को हमने कहा भी नहीं है। भाई पहले ऐलानात किए और वो हमारे नुमाइंदे नहीं हैं और हमने नहीं कहा, ये इससे भी मुकर गए। तो रोज़ाना की बुनियाद पर फिर कहते हैं कि भाई मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, 9 मई के वाक़यात पर माफ़ी नहीं मांगूंगा क्योंकि हम मुलविस नहीं हैं, सीसीटीवी फुटेज निकालो, वो गुम है, ये है तो वो है। अभी तक जो वीडियोज़ आई हैं 9 मई की,
ان میں سارے کے سارے پی ٹی آئی کے ٹویٹ انہوں نے کیے ہیں، لوگوں کو کہا ہے مراد سعید اور باقی لوگوں نے کہ بھائی نکلو. صرف مراد سعید نہیں، پی ٹی آئی کے درجنوں لوگوں نے ٹویٹ کیے ہیں اس دن کہ بھائی نکلو، اور جی ایچ کیو کی طرف، جناح ہاؤس کی طرف، کور کمانڈر ہاؤس کی طرف یہ یاسمین راشد اور یہ سارے ادھر آن اسپاٹ کھڑے دیکھے گئے ہیں، ویڈیوز میں نظر آ رہے ہیں. اب اس کے بعد سی سی ٹی وی فوٹیج کس چیز کی ان کو چاہیے؟ جب فوٹیج میں، ویڈیو میں آپ لوگ آپ کے نظر آ رہے ہیں. اور خان صاحب نے خود بھی کہا تھا ایک دن کہ اگر مجھے گرفتار کیا جائے، کارکنوں کو کہا تھا، تو جی ایچ کیو کی طرف پہنچ جانا. اچھا، ابھی ریسنٹلی کہا تھا، انٹرویو دیا تھا کوئی، اس میں کہا تھا کہ میں نے یہ تو کہا تھا کارکنوں کو کہ بھائی اگر میں گرفتار ہو جاؤں تو آپ جی ایچ کیو کے سامنے احتجاج کرنا، لیکن پرامن احتجاج کرنا. میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ پرتشدد ہو جانا. پھر دوسرے ہی دن ٹویٹ کیا، اس سے بھی مکر گیا کہ بھائی میں نے نہیں کہا تھا. یار اتنا مطلب لوگوں کو سادہ سمجھ رہے ہیں، بے وقوف سمجھ رہے ہیں، گول گھما رہے ہوتے ہیں صبح دوپہر شام. اس بندے کو آپ نے وزیر اعظم بنایا، اس بندے پہ آپ ٹرسٹ کر رہے ہیں جو صبح و شام جھوٹ بول رہا ہے، کھا جھوٹ رہا ہے، پی جھوٹ رہا ہے. جو بندہ چیخ رہا ہوتا ہے کہ بھئی میں تو ادھر مجھے بڑی سختیاں ہیں، کوئی سہولت نہیں ہے، بعد میں جب سپریم کورٹ نے تصاویر منگوائیں اس کے کمرے کی تو فرج بھی پڑا ہوا ہے، ٹیبل بھی پڑا ہوا ہے، بکس پڑی ہوئی ہیں، الماری ہے، بیڈ ہے، پنکھا ہے، یہ ساری چیزیں اس میں نظر آ رہی ہیں. انہوں نے، خان صاحب نے، اس کے بعد پھر یہ چیخ اس لیے رہا ہوتا ہے کہ ایک تو ورکر کو، جو ورکر رگڑے میں ہے وہ ورکر تو یہ سوچ رہا ہے نا کہ خان صاحب تو، کیونکہ یہ خبریں آ چکی ہیں کہ خان صاحب کو دیسی مرغے دیسی گھی میں دیے جا رہے ہیں. خان صاحب نے سائیکل مانگی ورزش کے لیے، عدالت نے وہ بھی فراہم کرا دی. خان صاحب نے کہا کہ جی میں واک کرتا ہوں تو وہ بیرک چھوٹی ہے تو وہ واک بیرک میں کیسے کروں گا. تو جج نے کہا کہ اگلی بیرک کا دیوار توڑو، یہ 2 بیرکوں کو ایک بیرک بناؤ تاکہ خان صاحب کے لیے واک کا اسپیس بنے. جب وہ اچھا وہاں سے آج بھی میٹنگز کر کے ریاست پاکستان کے خلاف فیصلے دے رہا ہے جو بندہ، وہ کیسے چیخ سکتا ہے کہ میں تکلیف میں ہوں؟ وہ اس لیے کیونکہ ورکر سوچ رہا ہوگا کہ یہ تو عیاشی کر رہا ہے جیل میں بھی بھائی. تو ورکر کو یہ بتانا ہے کہ بھائی نہیں میں عیاشی میں نہیں ہوں، میں بھی دکھی ہوں آپ کی طرح. ایک یہ ریزن ہو سکتی ہے کہ ورکر کو حوصلہ دینا ہے. دوسرا یہ چیخنے کا، رونا دھونا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بھئی عدالتیں بیچ میں آئیں، ججز میرا کوئی مدد کریں، احساس کریں مجھے نکلوا لو. یہ 2 چیزیں ہو سکتی ہیں اس کے پیچھے. تو بہرحال یو ٹرن پہ یو ٹرن خان صاحب. اور یہ تو کسی نے کہا تھا نا کہ جہاں پہ یہ روڈ پہ یو ٹرن ہوتے ہیں نا، یو ٹرن لیتے ہیں نا، وہاں پہ یو ٹرن نہ لکھو، آئندہ تصویر لگا دو خان صاحب کی، لوگ سمجھ جائیں گے کہ بھائی ادھر یو ٹرن آ رہا ہے. اچھا، کیا عمران خان صاحب اگر 9 مئی کے معاملے پر معافی مانگے تو ان کو معافی مل جائے گی؟ ہاں، اب یہ کہہ رہا ہے کل ہی کا پرسوں کہ میں غیر مشروط معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں اگر میرے ورکر اس میں ملوث ہیں تو. پہلے کہا تھا کس چیز کی معافی مانگوں، ہم ملوث نہیں ہیں، سی سی ٹی وی فوٹیج نکالو. پھر اس نے کہا یہ کل پرسوں کہ بھائی میں غیر مشروط معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں، اگر میرا پی ٹی آئی کا کوئی ملوث نکلے ہیں کارکنان تو ان کو سزائیں بھی دلواؤں گا اور غیر مشروط معافی بھی مانگوں گا. اب یہ کل پرسوں پھر دیکھ لیجئے گا، اس کا انتظار کیجئے گا، کہے گا کہ میں معافی نہیں مانگوں گا. اچھا تو ہاں جی آپ کچھ بتا رہے تھے. نہ بس تو یہ یو ٹرن پہ یو ٹرن، یہ میں نے کہا انتظار کیجیے گا، اس بات کا بھی آ جائے گا. اچھا، میڈیا پر آج کل خبریں آ رہی ہیں کہ خان صاحب کی ڈیل تقریباً اندر ہی اندر ڈن ہو گئی ہے، تو کیا اس خبر میں کوئی صداقت ہے؟ ڈیل کی خبریں چل رہی ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ ہو رہی ہے، سچی بات ہے. لیکن میرا خواجہ آصف کو آج میں پڑھ رہا تھا کہ خان صاحب اگر معافی مانگیں گے تو بھی ان کو معافی نہیں ملے گی، ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ ایک تو معافی نہیں ملے گی، اور دوسری بات آپ نے سوال کیا تھا
یہی کہ ان کی ڈیل کی جو باتیں ہاں وغیرہ ڈیل چل والی رہی ہیں، اس میں بات کوئی خبر سچائی ٹھیک ہے، ڈیل والی خبر کسی حد تک ٹھیک ہے، لیکن اندر ہی میرا اندر خیال ہے ان کی ڈیل ڈن ہو گئی۔ ڈیل اسی لیے نہیں ہو رہی کہ اس کو اقتدار ملے، صحیح، ڈیل وہ نکلنے کے لیے کرنا چاہ رہا ہے کہ ڈیل یہ کرے گا کہ ملک سے باہر چلا جائے گا، امریکہ چلا جائے گا یا یو کے چلا جائے گا، لیکن پاکستان میں نہیں رہے گا، یا پاکستان میں اگر رہے گا تو گھر میں بیٹھا رہے گا، اور یہ جو کارروائیاں ڈال رہا ہے ریاست کے خلاف یہ بند ہوں گی، یہ بند کرے گا، یہ اس پہ یعنی ڈیل میں یہ ڈیل پیکیج میں یہ ہوگا، صحیح، اور کیونکہ اس کو اس طرح اس کو بالکل چھوٹ نہیں چھوڑیں گے، اور اقتدار تو مجھے نہیں لگ رہا، مجھے نظر نہیں آ رہا کہ دوبارہ عمران خان کو دوبارہ ریاست جو ہے اسٹیبلشمنٹ کوئی تجربہ ایسا کرے گی جس نے بندے نے ملک کو دیوالیہ بنانے تک پہنچا دیا تھا، ملک توڑنے کی طرف جا رہا تھا، اس کو دوبارہ دیں گے تو دوبارہ کیا کرے گا وہ؟ دوبارہ تو جو ابھی جنہوں نے بند کیا ہوا ہے نا، تو ایک تو پہلے تو ان سب کو اندر کرے گا اور یہ فوج کے متھے بھی لگے گا۔ سچی بات یہ ہے کہ اسی لیے ڈیل جو ہوگی اگر ہو رہی ہے فرض کریں تو وہ صرف خان صاحب اسی پہ کریں گے کہ ریاست کے خلاف وہ کوئی بات نہیں کریں گے، اور ورکر بھی نہیں کریں گے، ان کو بھی نہیں کرائیں گے بات ریاست کے خلاف، ریاستی اداروں کے خلاف، اور ملک سے باہر چلے جائیں گے۔ میرا خیال ہے اس پہ ڈیل ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ کل ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ، تب تک اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے